निकाल लें, फिर यहाँ से जो अनाउंस होगा फिर मैच करें। अगर आपको आपको नंबर हुआ तो ये हुआ तो साथ माशाल्लाह माशाल्लाह मुबारक हो यहाँ जी। एजाज हुसैन अपना सबसे पहले
ماشاءاللہ ماشاءاللہ مبارک ہو مبارک ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوپریٹ کیا اور دیگر احباب نے بھی کوپریٹ کیا نیاز کے حوالے سے بھی جنریشن کے حوالے سے سب کا کام اللہ تعالیٰ اللہ نے قبول کرنا ہے اور آخر میں ایک مخصوص ہدیہ جو ہے سلوات خاصہ ایک آرٹسٹک پیس ہے وہ آگے ہنگانی کی حکومت میں جائے گا آزادی ایجوکیشن سسٹم میں ہمارے طرف سے یہ معاملہ نصب کریں جو آپ کو یاد دلاتے رہیں گے اور رسول صاحب پیش کریں گے محمد علیہ